अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर से मैं राना अदनान मुदस्सिर हूँ। आज हमारे साथ सलीम भाई मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सलीम भाई। वालेकुम सलाम राना साहब। सलीम भाई, आज आपका इंटरव्यू रिकॉर्ड करना हमारा पर्पस है और बहरिया टाउन कराची का माशाल्लाह आप पुराने रहायशी हैं। कितना अरसा हो गया आपको? मेरे 2 साल हो गए जी। 2 साल हो गए बहरिया टाउन में जी रहायश जी। रखे हुए। अच्छा, हमारे नाज़रीन को हम लोगों ने एक इंटरव्यू का सिलसिला शुरू किया हुआ है कि बहरिया टाउन के रिहायशियों का क्या मौक़िफ़ है, क्या लाइफस्टाइल बेस्ट वो एंजॉय कर रहे हैं। तो आपके कुछ जो है ना ख्यालात का इजहार आप इस वीडियो में करेंगे। सबसे पहले ये पूछते हैं कि वाई बहरिया टाउन? पूरा शहर पड़ा है, इतनी अच्छी अच्छी सोसाइटीज हैं, सिर्फ बहरिया टाउन ही क्यों आपको नजर आया? आप यहाँ पे आके क्यों शिफ्ट हो गए? सबसे पहली बात तो ये है कि बहरिया टाउन कराची स्पेशली, दिस इज नॉट ए सोसाइटी, दिस इज ए सिटी। ओके। और मैंने बहुत दुनिया घुमा हूँ, एयरलाइन में था, तो मैंने इतनी खूबसूरत सोसाइटी मैंने पूरे दुनिया में नहीं देखी। पूरी दुनिया में इतनी खूबसूरत सोसाइटी और मेंटेन, जिस तरीके से हमारे ये पौधे मेंटेन है, हमारे रोड्स मेंटेन है, हमारी सड़कें मेंटेन है, हमारे ये 35 में जो पौधे लगे हुए हैं रंगीन, जो खजूरें लगी हुई हैं, अर्बन फॉरेस्ट। अर्बन फॉरेस्ट। ठीक है भाई, मैं तो बहरिया टाउन को शहर समझता हूँ कि दिस इज सेकंड दुबई। ठीक है, ये मेरे कमेंट्स है, तब मैं इधर आया। जबरदस्त। अच्छा, और इन 2 सालों में यहाँ पे कोई चोरी, कोई डकैती, कोई मोबाइल स्नैचिंग या कोई इस तरह के लैक ऑफ सिक्योरिटी के कोई इंसिडेंट आपकी नजर से गुजरे हों? मैं आपको बताता हूँ, मेरा गाइड नहीं है। मैंने पहले भी बताया है कि मेरा गाइड नहीं है। बहरिया टाउन में किसी का गाइड नहीं है। ठीक है, हमारे टाउन हाउस का कॉन्सेप्ट है लेकिन उसकी मेन गेट वगैरह मेन गेट नहीं है। ठीक है। तो हमें कुछ कर रहा है ना कि ये जो हमारी चीजें गुम नहीं होती। अगर छोटी मोटी कोई होती है, कोई वाकयात हैं भी, तो हमारी सिक्योरिटी इतनी जबरदस्त है कि वो पकड़ भी लिए हैं, कई लोग पकड़े भी गए हैं। और फिर कहीं ना कहीं हमारी अपनी भी कोताही होगी। बिल्कुल होती है। अच्छा, बहरिया टाउन के बायलॉज के मुताबिक है कि आपने अगर कोई काम वाले रखने हैं, कोई लेबर है, कोई जो काम वाले घर पे मेल फीमेल आते हैं, या कोई माली है या इलेक्ट्रिशियन प्लम्बर कोई भी बुलाते हैं, उनके कार्ड्स बने हुए, उनका भी एक रिकॉर्ड डाटा कीपिंग अपने पास करते हैं। एग्जैक्टली। तो ये उस जो लोग इससे कोताही करते हैं, फिर वो उसके नतीजे मैं बताता हूँ। मेरा प्रीसेंट 10 में घर है और मेरे किराएदार ने आज मुझे फोन किया था कि मैं एक सोफा रिपेयर के लिए बाहर भेज रहा हूँ, आपको फोन आएगा, प्लीज उनको बता देना कि मेरा सोफा बाहर जा रहा है रिपेयर के लिए। इतना खूबसूरत सिस्टम। और इसको हम कहेंगे कि बहरिया टाउन, मैं कहता हूँ मैं इसकी तारीफों में लग जाऊंगा तो मैं पूरी किताब लिख सकता हूँ इस पे कि बहरिया टाउन कितना खूबसूरत है। लेकिन कुछ चीजें हैं, हमारी कोताहियां हैं। वो कोताहियां डिस्कस करते हैं। मेरे ख्याल लोग नेगेटिव ही सुनना चाहते हैं आजकल। कहते कीड़े निकालने, मिर्च मसालों वाली बातें करते हैं। पहली कोताही 27 में मेरी मस्जिद। पिसिंग 27 के रिहायशी हैं आप? बिल्कुल। ठीक है। अच्छा, यहाँ मस्जिद का क्या मसला है? ही नहीं, मतलब बनी हुई है लेकिन उसको क्यों नहीं चालू कर? अब तो मस्जिद शवादा को चालू, वहां मैं जुमा वहां पढ़ता हूँ, तो मैं अपनी मस्जिद में क्यों नहीं? यहाँ 400 घर हैं, वहां एक घर भी नहीं है। इसका मुझे कोई जवाब दे। ठीक है, ये मस्जिद आन होनी चाहिए मेरे 27 के लोगों के लिए। ये मस्जिद, हम ईद की नमाज यहाँ पढ़े राना साहब, तब आपको मानूंगा। ठीक है, इंशाल्लाह जी। हम अपने इस वीडियो मैसेज के जरिए हमारे सलीम खान साहब का मैसेज, जो कि प्रीसिंक्ट 27 के रिहायशी हैं, हम लोग बड़े मोदबाना गुजारिश ये करते हैं मैनेजमेंट से कि प्रीसिंक्ट 27 की मस्जिद को जल्द से जल्द एक्टिव किया जाए, ताकि यहाँ के 400 से जायद आबादी है, यहाँ पे रिहायशी हैं, जो यहाँ पे करीब तरीन की मस्जिद, यानी कि जो इनकी मोहल्ले की मस्जिद होगी, वहां पे आके ये नमाज पढ़ें, जुमे की नमाज पढ़ें। और यहाँ पे रमजान मुबारक में जिस तरह आपने बताया कि किसी एक घर में इंतजाम करके तरावियां पढ़ी हैं, बिल्कुल था, तो वो आपको यहीं पे इसी मस्जिद में मिलना चाहिए। बिल्कुल। अच्छा, बहरिया टाउन ने देखें और बहुत सारे काम किए हुए, फंड्स में कमी आने की वजह से मस्जिदों का काम ना रोका जाए काइंडली, तो ये खुदारा इसके ऊपर जरा अपनी तवज्जो दें। और मस्जिद शोहदा जो आपने अभी पॉइंट आउट की, बहरिया गोल्फ सिटी के अंदर है, वहां आबादी ना होने के बराबर है, लेकिन फिर भी वो एक्टिव है। हम जुमा वहीं पढ़ते हैं जी। अच्छा, वहीं पढ़ते हैं? हाँ, पेट्रोल लगा के।
पेट्रोल यहाँ पेट्रोल हम पैदल जा सकते हैं। तो ये इन चीजों का हम अंदर के हमारा भी ये आपका पहला एतराज, मेरा ये पहला आपका पहला एतराज रिकॉर्ड हो गया जी। इंशाल्लाह हम बहरिया मैनेजमेंट तक आपका पैगाम भी पहुंचाएंगे, और आई एम श्योर एनफ कि विद इन फ्यू वीक्स, हम लोग कोई महीनों की सालों की बात नहीं कर रहे, आपको ये मस्जिद इंशाल्लाह हम एक्टिव करवा के देंगे। हमारा ये पैगाम बहरिया की मैनेजमेंट तक, जो मुतलका अफसरान है उन तक पहुंचेगा, और इंशाल्लाह यहाँ के रिहायशी मजीद भी वो कहीं ना कहीं एप्लीकेशन भी अगर डालनी होगी तो मैं आपको प्रॉपर गाइड करूंगा, ये काम आपका इंशाल्लाह हो जाएगा। कोई और आपका बहरिया टाउन से है? मेरा ये पॉइंट है जी कि मैं सनसेट और सन राइजिंग का शौकीन हूँ, देखने का बुढ़ा आदमी हूँ। मेरे पास एक चुरंगी है, उसमें मुझे 2 बेंच चाहिए, एक मुझे सन राइजिंग के लिए और एक सनसेट के लिए। 2 बेंच वहां लग जाएंगे तो मैं दुआएं दूंगा। नहीं लगाओगे तो मैं अपने पैसों से भी लगा सकता हूँ, लगा दूं। करें बहरिया कोई ऑब्जेक्शन ना करे। हाँ, ये जरूरी है। अच्छा। वहां में हम स्टोन रख देंगे, लेकिन जब सन राइजिंग यहाँ से 27 से देखने वाली होती है भाई, और सन सेट कभी देखें यहाँ पे, जिस जगह का मैं कह रहा हूँ वहां बैठ के आके देखें, आप जापान को भूल जाएंगे। जबरदस्त। अच्छा, आपने बताया कि आप एयरलाइन में कहीं जॉब कर रहे थे, PIA में थे? जी। अच्छा, अभी रिटायर्ड लाइफ गुजार रहे हैं? जी। अच्छा, तो कैसा अब की क्या रूटीन है अभी, मतलब ऑल द डे लॉन्ग यू स्पेंड एट होम विद इन दीज बाउंड्रीज, या यू जस्ट रोम अराउंड द सोसाइटी, इस मोहल्ले में, पूरे बहरिया में फिरते हैं आप? राना साहब ने बहुत खूबसूरत सवाल किया है कि रिटायरमेंट लाइफ, और 27 एक जन्नत है। 27 में एक हम काम कर रहे हैं, हमारी लेडीज काम कर रही हैं, वो ये काम करती हैं कि यहाँ पे हमारी एक मोहतरमा है, वो दर्स देती है ऑनलाइन ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो लेक्चर जाता है 27 से, और हमारी सारी लेडी कुरान पढ़ती हैं। मैं अपनी वाइफ के साथ वो सिर्फ ऑडियो सुनता हूँ, और मैं तो आज सूरत निसा, सूरत नूर 5 पारे हमने पढ़े, वाइफ पढ़ती थी, मैं तो पास बैठा होता था। तो 27 में ये भी, और लेडीज अपना खाना बना के लेके जाते हैं, और वहाँ खाना भी खाती हैं, एंजॉय भी करती हैं, और कुरान भी पढ़ती हैं। ये किसी एक घर में इसका इंतजाम? ये एक किसी वो वहां से अनाउंस होता है कि फलां के घर में, वो किसी एक घर पे हो जाता है। ठीक है। और फिर आपकी रूटीन वैसे, मेरी रूटीन, पूरा दिन कैसे गुजारते हैं? मेरा रूटीन सुबह सवेरे उठ के नमाज पढ़ने के बाद मैं एक्चुअली शौकीन हूँ वीडियोस देखने का। मैं टीवी पे ज्यूरिच देखता हूँ, स्विट्जरलैंड देखता हूँ, मैं यूके देखता हूँ, मैं मॉस्को मुझे बड़ी पसंद है, उसकी सफाई सुथराई, उनका सिस्टम देखता हूँ, उनके गार्बेज सिस्टम कैसे वो ऑपरेट करते हैं, वो अपने दरख्तों को कैसे मेंटेन करते हैं। तो मैं वीडियोस ज्यादातर देखता हूँ, वो भी ऑन यूट्यूब। ठीक है। अच्छा, अब यहाँ प्रीसिंक्ट 27 में जो दूसरे रिहायशी लोग हैं, आपने कोई व्हाट्सएप कम्युनिटी या कुछ इस तरह से ग्रुपिंग वगैरह फेसबुक पे या इस तरह से कम्युनिकेशन के लिए बनाए हुए हैं? मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ वो वाइफ वाला जो ग्रुप है उसमें मैं सिर्फ कुरान सुनने के लिए, वो मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें ये बताइए कि अभी गुज़िश्ता दिनों जो सबसे अहम सवाल पूछ लूं, अब इसमें खुल के बहरिया के खिलाफ आप बात कर सकते हैं अगर कोई है। अब बहरिया टाउन ने फिक्स चार्जेस लगा दिए, 1500 रुपए इलेक्ट्रिसिटी के बिल के साथ, 1500 रुपए पानी के बिल के साथ, और 500 रुपए गैस के बिल के साथ। ये 3500 रुपए का जो टीका लग गया, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मैं इसके बारे में बड़ा जबरदस्त हूँ। इसके बारे में मुझे टाइमिंग पे बड़ा एतराज है। ये जिस टाइमिंग पे आपने किया है, इस टाइम में मुझे जो बिल्डर, जो मेरे दोस्त हैं, वो कहते थे, पंजाबी में कहते हैं ठक ठुक शुरू हो गया था। ठक ठुक शुरू होते ही आपने ये काम कर दिया हो तो सारा ठक ठुक फिर बंद हो गया। ठीक है, लोग मजीद परेशान, लोग मजीद परेशान। आप ऐसी चीजें करें, लोगों से मिल के करें, और टाइमिंग तो देखें, टाइमिंग सही नहीं थे ये। बाकी इसके बारे में मैं, क्योंकि ये पब्लिक वाली चीज है, वो उस पर मेरे पास बहुत सारा मवाद है, लेकिन मैं ना मैनेजमेंट के खिलाफ बोलूंगा ना अपने लोगों के खिलाफ बोलूंगा, लेकिन टाइमिंग गलत। अच्छा, मुझे सिर्फ एक चीज बताएं, आपने कहा मैनेजमेंट के खिलाफ नहीं बोलेंगे, आपको जो एतराज है वो भी बात नहीं करेंगे? मुझे आपको कोई एतराज नहीं है ये 35? मुझे एतराज है, तो वो एतराज बताए ना। क्या मैं वो एतराज बचा के मैं लोग मुखालिफ हो जाएंगे, या मैनेजमेंट मेरी मुखालिफ हो जाएगी? मैनेजमेंट क्यों मुखालिफ? मैंने बता दिया ना कि टाइमिंग गलत है, टाइमिंग गलत है। क्यों इस टाइम? अच्छा, चले इस टाइम में नहीं, 1 साल के बाद जाके 3500 लगा दे, फिर ठीक है? गलत है,
پھر بھی غلط ہے. بالکل تو غلط. اس کا سولوشن کیا ہونا چاہیے تھا؟ اس کا سولوشن یہ ہونا چاہیے کہ آپ مشورہ کرتے ہیں نا, کس طریقے, کوئی اور طریقہ بھی ہو سکتا تھا. ان کو ظاہر ہے ان کو مطلب ہے اس کو نقصان تو بڑا ہوا ہے, اپنے نقصان کو پورا کرنے کے لیے وہ کچھ نہ کچھ کریں گے, کوئی اور طریقہ کوئی. یعنی اگر ریٹ یعنی یونٹ کی پرائز بڑھا دی جائے, بجلی کا یونٹ بڑھا دیا, ہونا بھی یہی چاہیے. اور جس بیچارے کا گھر بند ہے اس کے ساتھ کیا ہے. مجھے تو یہ میں تو رہتا ہوں, مجھ پہ لگانے کا نا, جن کے گھر بند ہیں, جو باہر, میرا بیٹا باہر ہے یا جو لوگ باہر ہیں, ان کے لیے تو یہ ان کے لیے تو خام خواہ کی پریشانی ہے. خام خواہ یہ والے چارجز پر منتھ ایک کیلکولیٹر چل گیا, بالکل غلط ہے, ایڈ آن ہوتے جائیں, نہیں ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے علاوہ بتائیے کہ بحریہ ٹاؤن میں جو دوسری سہولیات ہیں, لائک ایجوکیشن, سستی ایجوکیشن, ٹرانسپورٹیشن اور بینکنگ سیکٹر ہو گیا, میڈیکیشن یعنی ہاسپٹلز وغیرہ, ان چیزوں کے بارے میں کوئی آپ کی رائے یا کمنٹ کی, یہ ساری چیزیں بہترین؟ سب سے پہلے یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس پیٹرول پمپ کے اوپر ہمارا وہ اے ٹی ایم ہے. ٹھیک ہے. اس گیلری میں, اس میں گیلری میں اے ٹی ایم یا ایک بینک ہونا چاہیے. 27 میں اس کے ساتھ لوگ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے. ایریا بہت زیادہ ہے. اور باقی جو ہاسپٹلس کا ہے تو کم از کم ڈسپینسری تو ہونی چاہیے یہاں پہ. یعنی آپ کے اسی قریب اس میں میرا خیال میں نقشے میں کہیں ہے بھی, تو بڑا اسپتال تو بہترین چل رہا ہے, ویلفیئر ہو رہی ہے, کام بھی صحیح ہو رہا ہے ان کا. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ ایک چھوٹی ڈسپینسری ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا, اور جو لوگ اوورسیز بحریہ ٹاؤن میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ ان کو کیا پیغام دیں گے کہ بحریہ ٹاؤن رہنے کے لیے اور انویسٹمنٹ کے لیے کیسی جگہ؟ بھائی میں یہ صحیح بتاتا ہوں, میں اپنے دل کی بات کرتا ہوں. He is the best place in پاکستان. پاکستان میں اس سے اچھی جگہ ہے ہی نہیں, اور میں لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں کہ اس سے اچھی جگہ. ہاں, سیاست میں بہت ساری جگہیں بہت اچھی اچھی بھی ہیں, لیکن ریئلی سامنے جو نظر آتی ہے نا, اس سے بہتر سوسائٹی دبئی میں بھی نہیں ہے بھائی. یہ دبئی سے 7 روڈ 1 جو ہمارا جناح ایونیو ہے, اور 7 روڈ 1 14 روڈ, اور اس پہ جو بلڈنگیں بن رہی ہیں, میں تو کہتا ہوں یہ جنت ہے باہر کے لوگوں کے لیے. آؤ اس میں انویسٹ کرو. اگر آپ پاکستان کے کسی اور جگہ پہ جاؤ گے تو موبائل بھی اور بھی پتہ نہیں, یہاں کی سیکورٹی بھی اچھی ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ لوگ جو باہر کے لوگ ہیں نا, ان کے لیے یہ جگہ ہے, یہ آ کے یہاں پہ انویسٹ کریں, اور یہاں کا یہ اس فیسلٹیز اور اس خوبصورت یہاں کے جو درخت ہیں, جہاں کے جو میں کیا کیا بتاؤں, یہاں پہ جو پھول ہیں, ہمارے ایسے درخت ہیں جو ان کے پتے بھی پھول نظر آتے ہیں. تو بحریہ ٹاؤن رہنے کی جگہ ہے بھائی, خاص طور پہ ابراڈ باہر کے لوگوں کے لیے. زبردست, تھینک یو. اچھا, مجھے ایک چیز یہ بتائیے سلیم بھائی کہ یہاں پہ یہ ایک عام امپریشن یہ دیا جاتا ہے کہ بحریہ ٹاؤن میں بہت ساری زمینوں پر قبضہ کیا ہوا ہے, یہ انلیگل ہے, یا یہاں پہ لیز نہیں ملا ہوا. اس پوائنٹ آف ویو پہ مجھے بتائیے, آج تک آپ کو 2 سال ہو گئے یہاں رہتے ہوئے, اور اس سے بھی چند سال قبل آپ نے یہ پراپرٹی پرچیز کی ہوگی, آج تک کسی مطلوبہ عدالت سے, کسی ادارے سے کبھی کوئی نوٹس آیا کہ یہاں پہ لیز نہیں ہے, یا یہ انلیگل جگہ آپ خالی کر دیں, یا کوئی خطرہ, کوئی خوف آپ کو نہیں آتا بحریہ ٹاؤن میں رہتے ہوئے کہ ایسا کہیں آپ کی انویسٹمنٹ نہ ڈوب جائے؟ بڑا خوبصورت سوال ہے. میرا ایک دوست ہے, اس سے وہ فلاں ہو گیا, یہ دیکھیں جی میرا لیز, وہ لیز. میں نے کہا تیری لیز ایک مجسٹریٹ میں, آپ کا کوئی بھی بندہ ہے, آپ پاکستان کے اندر جاؤ, کوئی تھوڑی سی رشوت لگاؤ اور جو مرضی ہے کرو. بحریہ میں یہ کام نہیں ہے بھائی. بحریہ کی جو کمپیوٹرائز سسٹم ہے, آپ کی جائیداد سیکیور ہے اپنے سسٹم میں, بحریہ کے اپنے سسٹم میں. یہ لیز جو بھی ہے اس کی اپنی جائیداد ہے. 1600 کتنے تھی جی؟ 16,896. یہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ یہ ان کی اپنی ہے, اب ان کی نہیں ہے, اب تھرڈ پارٹی کی, ہماری ہے. پبلک انٹرسٹ ہے, اور یہ اس کو کوئی بھی کچھ نہیں کہہ سکتا. باہر آپ اگر آپ کی لیز بھی ہے تو خطرے میں ہے, اور یہاں اگر آپ بالکل بحریہ کے کمپیوٹر پہ رائے کر رہے ہیں تو آپ سیکیور ہیں. یہ بڑی خوبصورت بات کی کہ باہر اگر لیز بھی ہے, رجسٹری والی زمین بھی ہے, تو آپ خطرے میں, اور بحریہ میں اگر لیز نہیں بھی ہے تو چلے, اطمینان ہے اور رہنے کی جگہ. رانا صاحب, مجھے وہ بندہ آج میرے 10 والے نے مجھے فون کیا, اس نے کہا میں صوفہ باہر بھیج رہا ہوں. وہ صوفہ باہر ریپیئر کے لیے نہیں بھیج سکتا بھائی. تو باقی یہاں پہ تو یہ اتنا کمپیکٹ اور اتنا خوبصورت سسٹم ہے بحریہ کا
یہ جو ان کے ہیڈ آفس میں جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو یہ نہ آپ کرائے پہ چیز دیں آپ بے فکر، آپ اپنی چیز خرید لیں آپ بے فکر. یہاں پہ میں نے رینٹ پہ اپنی پراپرٹی دی ہوئی ہے، مجھے تو کوئی فکر نہیں ہے، کوئی قبضہ کر لے آپ کو کوئی ہل نہیں سکتا، کوئی یہاں سے قبضہ نہیں کر سکتا. سامان باہر میں اب چلے وہ بات نہیں کرتا، تو میں نے تھوڑا سا اس کا بلاک کر دیا، وہ اپنا سامان باہر نہیں لے کے جا سکتا تھا جب تک میں نے اس کو وہ کھولا نہیں. وہ چیزیں جب تک آپ نے یعنی آپ کے بلز وغیرہ یا رینٹ کلیئر نہیں کیے. بالکل نہیں کلیئر کیے تو وہ سامان نہیں اٹھا سکتا. اور اتنا زبردست سسٹم ہے کہ آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ پاکستان میں تو یہ تو گورنمنٹ کے ساتھ تو اس کا کیا تعلق ہے؟ اس کا مالک وہ جس نے کیس جیتا ہے وہ جس طرح ہمیں کمپیوٹرائز طریقے سے کرے گا، باہر والے کا کیا تعلق ہے یہاں سے؟ یہ اسے اپنا جو جس کا گھر ہے، جس نے تب پیسہ جو ہماری قسطیں دیتا ہے، اس کا کام ہے ہماری ڈاکومنٹس کی حفاظت کرنا. ٹھیک ہے. اچھا، اور دوسرا یہ بتائیے کہ یہاں پہ ہائی رائز بلڈنگز بہت ساری بن رہی ہیں. ایک عام تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ اتنا بڑا بحریہ ٹاؤن، اتنے زیادہ بلڈنگز بن رہی ہیں، اور اتنے لوگ جو اپارٹمنٹس آپ دیتے جا رہے ہیں، اتنے دفتر بنتے جا رہے ہیں، لوگ کہاں سے آئیں گے؟ کیسے یہ فل اپ ہوگا؟ یہ تو 50 سال یا 100 سال بھی نہیں بھرے گا. اس کے بارے میں آپ کی کیا؟ میں اس کے بارے میں یہ بتاؤں گا کہ یہ اتنا خوبصورت ہے، اور پاکستان کی باقی سوسائٹیاں اتنی بدصورت ہے کہ سارے لوگ جب یہ کمپلیٹ ہوگا یہ سارے لوگ ادھر آ جائیں گے. ہمیں اور بنانی پڑے گی، بیریا 2 بنانی پڑے گی، اور بنا بھی رہے ہیں. ہاں، بیریا 2 تو بنائی، لیکن وہ ڈسٹینس وائز یہاں سے بھی دور کہا جاتا ہے اس کو. وہ دور نہیں ہے، وہ بیریا کے کہاں سے دور ہے؟ یہاں سے کتنے 6 یہاں سے نہیں، یہاں سے 30 کلومیٹر کا بنے گا تقریباً مین روڈ سے، اگر گیٹ ٹو گیٹ ہم نہیں جائیں. دور بھائی، ہمیں اتنی 10 سوسائٹیاں اور ہو تو پاکستان میں ضرور ہوتے ہیں. یعنی اتنے اچھے سٹینڈرڈ بالکل آئیں گے لوگ، وہ نہیں آئیں گے. ملیر ایکسپریس وے جو بن رہا ہے تو وہ تو گیم چینجر ہے. گیم چینجر، بالکل بالکل. آپ امتیاز جو ہے آپ کا، جو ڈیفنس میں امتیاز ہے، وہاں سے لے کے ہمارے بیریا کے امتیاز تک 20 منٹ میں ڈرائیو کیا آپ نے؟ نہیں آ سکتا ہے آدمی جب یہ بنے گا. زبردست. 20 منٹ میں اس امتیاز سے لے کے اس امتیاز تک 20 منٹ میں، اگر 20 منٹ میں نہ ہوئے تو جو جرمانہ مجھ پہ، جب یہ بن جائے گا. یہ ویسے بھی یہ 80-90% تو بن گیا ہے، ابھی کچھ ایریاز اوپن بھی کر دیے ہیں. یہ شاہ فیصل کالونی تک بن گیا ہے. مرزا وہاب صاحب کی وہ پوسٹیں بھی لگ رہی ہیں نا آج بھی میں دیکھ رہا تھا اس کو، وہ بنا رہے ہیں. یہ تو ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے. ٹھیک ہے. یہ انہوں نے جو کیا ہے، یہ M9 موٹر وے کو جب ملا دیں گے تو یہاں کی جو باقی سوسائٹیز ہیں اس پہ بھی ریٹ میں بھائی، یہ جو ٹرکوں سے ہماری جان چھوٹ جائے گی، یہ یہاں پہ یہ روڈ ٹریفک ڈیوائیڈ ہو جائے گی. یہ DHA کے لیے اور بیریا ٹاؤن کے لیے سونا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ کوئی دور نہیں ہے. اگست میں تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں شاہ فیصل کالونی تک کھول دوں گا، باقی بھی کھل جائے گی بھائی. اچھا، ابھی جو ملکی حالات چل رہے ہیں اوور آل ایک ڈپریشن ہے لوگوں میں، لوگ گھبرا رہے ہیں کہ ابھی ہم بیریا ٹاؤن جیسی جگہ پہ یا ریئل اسٹیٹ میں پاکستان میں انویسٹ ہی نہ کریں. تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ ابھی گھبرانا چاہیے، یا بلکہ جو قیمتیں کم قیمتوں میں آپ کو زبردست شاندار پراپرٹیز یہ میں نے اپنے پہلے اپرچونٹی لینی چاہیے؟ میرے پہلے انٹرویو میں نے کہا کہ اس وقت ٹائم ہے، اس وقت آؤ خریدو گچو. یہ تھوڑے دن ہیں، تھوڑے دنوں کے بعد یہاں پہ ایسی 2-3 سوسائٹیوں کی اور ضرورت ہے بھائی. یہ کیسی باتیں کرتے ہیں لوگ کہ یہ بھرے گا نہیں. یہ بھرے گا، بلکہ بہت بھرے گا. 10 سوسائٹیاں اور چاہیے پاکستان میں اس طرح کی. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر کراچی شہر کی 3 کروڑ یا اس سے زائد آبادی ہے، جی مطلب مضافاتی آبادی بھی اگر ملا لیں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر 1% بھی اتنی آبادی کا یہاں پہ آئے تو یہ تو بھر جائے گا بیریا. تو ہم نے رانا صاحب آپ دیکھتے ہیں اتوار والے دن یا کوئی فنکشن ہوتا ہے یہاں پہ، تو یہاں تو ایسے لگتا ہے کہ یہاں پہ تو یہ جو روڈ بنایا ہے ہم نے 14 کم پڑتا ہے. تو یہ آئیں گے، سارے آئیں گے بھائی. یہ جو ہمارے ارد گرد کی دوسری سوسائٹیاں ہیں، یہ ان کو پتہ نہیں، ایسے باتیں میں سنتا ہوں، میں کہتا ہوں یار یہ وہ جو جس کے 3 مکان کی سوسائٹی ہے وہ ایک شیر کو چیلنج کر رہا ہے. ٹھیک ہے، چلیں، تھینک یو سو مچ. اور آخر میں یہ چاہوں گا، آپ سے سننا چاہوں گا کہ اب پھر میرا ایک سوال ریپیٹ کر رہا ہوں، اگر بیریا ٹاؤن سے کوئی مزید اعتراضات بھی ہیں تو ہم اس ویڈیو کے ذریعے پیغام دے سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے وہ اعتراضات دور کیے جائیں. ایک تو میں نے مسجد کا کہا ہے جی، مسجد والا بھی ہو گیا. آپ کو سن سیٹ اور سن رائز کے لیے
وہ چورنگی میں آپ کو بینچ چاہیے, بالکل سٹنگ وہ بزرگ حضرات بیٹھ جائیں, آپ بیٹھیں, آپ کے فرینڈس بیٹھیں. بالکل. اور وہ جو جہاں سے وہ ان ہوتے ہیں وہاں ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. جہاں پہ روڈ 13 پہ آتے ہیں, چیک پوسٹ بنی ہے جہاں پہ, ہاں چیک پوسٹ والی جگہ پہ تھوڑا سا ہم آف سیٹ کر کے آتے ہیں تو وہاں ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. وہاں پہ ایسا کٹ بنائیں تاکہ لوگ یا وہاں پہ سگنل لگا دیں یا کچھ بھی کریں. ٹھیک ہے, بس یہی. چلیں وہ بھی اگر شاید نیرو ڈاؤن کیا گیا تو فور سیکیورٹی میرے خیال میں تین یارڈ کا جگہ ہے بس اتنی. ٹھیک ہے, تو ادھر کر دیں گے تو سامنے آ جائے گا, روڈ 13 کے سامنے آ جائے گا. ٹھیک ہے, چلیں یہ سارے پیغامات ہم دیں گے. تھینک یو سو مچ سلیم بھائی, اور ہم اپنے ناظرین کو انشاءاللہ بہت جلد نئی اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز میں ملیں گے. ابھی تک کے لیے اتنے ہی, ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی, اللہ حافظ.